बिलावल भुट्टो ने 26वीं आईनी तरमीम को बेहतर बनाने के लिए आवाम से तजवीज़ मांग ली। वफाकी आईनी अदालत के क़याम की तजवीज़ देते हैं जिसमें तमाम वफाकी अकाइयों की मुसावी नुमाइंदगी हो। आईनी अदालत बुनियादी हुकूक, आईनी तशरीह, वफाकी और सूबाई तनाज़ात से मुतालिक मसाइल हल करेगी। जजों की तकर्री का अमल जो जजों के ज़रिए और जजों के लिए होता है ख़त्म किया जाए। जजेस तकर्री के लिए अदालती और पार्लिमानी कमेटियों को ज़म किया जाए। पार्लियामेंट, अदलिया, कानूनी बरादरी को मुसावी कर दिया जाए। मुश्तरका मुसवदा 26वीं आईनी तरमीम को पास करने के लिए सियासी जमातों के वसी तर इत्तफाक राय की बुनियाद बन सकता है। बिलावल भुट्टो का ट्वीट पीपल्स पार्टी का आईनी मुसवदा भी सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया। पंद्रह को जो इन्होंने कॉल दी है, ये 9 मई दोबारा बर्पा करना चाहते हैं। वो क्यों नहीं सुओ मोटो नोटिस लेती, क्यों नहीं वर्डिक्ट देती कि ये 15 का जो मामला है, जो ये जिसका ये ऐलान कर रहे हैं, कॉल जो दे रहे हैं, या आज से एक हफ्ता पहले जो अटैक हुआ है उसके ऊपर जो है अदालती हुक्म क्यों नहीं आया? उनको नोटिस लेना चाहिए इस बात का। उसको रोकने के लिए पूरा माइट जो है रियासत की, पूरी ताकत जो है रियासत की इंशाअल्लाह ताला इस्तेमाल होगी। 15 अक्टूबर की यलगार रोकने के लिए रियासत पूरी ताकत इस्तेमाल करेगी। किसी कीमत पर पाकिस्तान की इज्जत के खिलाफ इक़दामात की इजाज़त नहीं देंगे। वज़ीर दिफा का 2 टोक पैगाम। एहतजाज की कॉल PTI की मुल्क दुश्मनी का मुंह बोलता सबूत है। ये जमात मुल्की नहीं ज़ाती मफाद देखती है। साजिश 2014 के धरने से शुरू हुई, इसके बाद 9 मई हुई, विफाक पर चढ़ाई की कोशिश की गई। ये 9 मई दोबारा बर्पा करना चाहते हैं। ये नहीं चाहते कि मुल्क की इज्जत और तौकीर में इजाफा हो। ये नहीं चाहते कि मुल्क की मुईशत बेहतर हो। बानी PTI की साजिशों के ताने बाने मुल्क दुश्मनों से मिलते हैं। PTI वाले मुल्क की तरक्की का रास्ता रोकना चाहते हैं। अदलिया सहूलत कारी कर रही है। अदलिया PTI की एहतजाज की कॉल का नोटिस ले। ये लोग रियासत को ब्लैकमेल करके बानी PTI को रिहा कराना चाहते हैं। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस। PTI ने 15 अक्टूबर को मुजाहरे की कॉल दे दी। दुश्मन PTI को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल कर रहा है। इक़्तिदार में आने के बाद PTI का पहला निशाना CPEC था। शंघाई ताउन तंजीम का इजलास होना पाकिस्तान की बड़ी सिफारती कामयाबी है। वफाकी वज़ीर हसन इकबाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस। इनको इतनी हिम्मत है ना, तो आए अपना एहतजाज खुद आके लीड करे और इस दफ़ा कोई किसी गलत फहमी में ना रहे। पाकिस्तान के खिलाफ ये जो ऐलान जंग है, मैं कैटेगोरिकली कहना चाहती हूँ कि कल तहरीक फसाद ने पाकिस्तान की रियासत के खिलाफ ऐलान जंग किया है और इस ऐलान जंग का जवाब फिर जैसे जंग के अंदर देना चाहिए वही होगा। और ये साबित कर रहा है कि ये फाशिस्ट जमात अपना एजेंडा टो करने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। PTI ने मुल्क की तरक्की और खुशहाली के खिलाफ ऐलान जंग किया है। जंग में जैसे जवाब दिया जाता है वैसे ही होगा। इस बार कोई गलत फहमी में ना रहे। उज़मा बुखारी की वार्निंग, PTM और PTI में कोई फ़र्क नहीं। तहरीक इंसाफ का एक ही मकसद फितना और फसाद फैलाना है। तहरीक इंसाफ सियासी नहीं, दहशतगर्द जमात है। ये फाशिस्ट जमात कुछ भी कर सकती है। ये मुल्क में दंगा फसाद चाहते हैं। बानी PTI ऐसे रिहा नहीं होंगे। अलमीन गंडापुर तामिल फिल्मों के हीरो से भी 4 हाथ आगे निकल आए। PTI ने हमेशा मुल्क की तरक्की के खिलाफ काम किया। SCO पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली का एजेंडा है। वज़ीर इत्तलात पंजाब PTI की एहतजाजी सियासत पर बरहम। एक जमात जिसका नाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, उन्होंने एक बार फिर 15 तारीख को जिस दिन SCO शुरू होने जा रही है उसके जो है उन्होंने एहतजाज का ऐलान किया है। आप मुझे बताएं कि वो किसके कहने पर एहतजाज कर रहे हैं? क्या D चौक के एहतजाज से जो आईनी तरमीम है वो ख़त्म हो जाएगी या आपके ब्लैकमेलिंग से ख़त्म हो जाएगी? मुल्क दुश्मनी के साथ ये काम कर रहे हैं, फिर कहते हैं कि हम मुहिब वतन हैं। PTI का D चौक में एहतजाज का ऐलान साजिश है। क्या D चौक में एहतजाज से आईनी तरमीम रुक जाएगी या बानी PTI रिहा हो जाएंगे? PTI ने हमेशा मुल्क को अदम इस्तेहकाम से दो चार किया। ये मुल्क दुश्मनी कर रहे हैं। हम पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज दुनिया को दिखाना चाहते हैं। पाकिस्तान के लिए सबको इकट्ठा होना चाहिए। KP का अमन खराब हो चुका है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी की मीडिया टॉक।
پاکستان شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس کی میزبانی کے لیے تیار وزیر اعظم شہباز شریف کا جناح کنونشن سینٹر کا دورہ۔ ایس سی او اجلاس کے انتظامات کا جائزہ لیا، وزیر اعظم کو چیئرمین سی ڈی اے وزارت خارجہ کے حکام کی بریفنگ۔ وزیر اعظم کا شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس کے انتظامات پر اطمینان کا اظہار۔ ایس سی او اجلاس میں چین، روس، بیلاروس کے وزرائے اعظم شرکت کریں گے۔ قازقستان، کرغزستان، تاجکستان اور ازبکستان کے وزرائے اعظم بھی شریک ہوں گے۔ ایران کے نائب صدر بھارت کے وزیر خارجہ ایس سی او میں شرکت کے لیے پاکستان آئیں گے۔ منگولیا کے وزیر اعظم اور چیئرمین کابینہ ترکمانستان کے وزیر خارجہ بھی شرکت کریں گے۔ وزیر اعظم سائیڈ لائنز پر مختلف عالمی رہنماؤں سے ملاقاتیں کریں گے۔ معیشت، تجارت، ماحولیات پر تبادلہ خیال ہوگا۔ سماجی و ثقافتی روابط کے شعبوں میں جاری تعاون پر بات چیت ہوگی۔ ترجمان دفتر خارجہ۔ شہر اقتدار میں شنگھائی تعاون تنظیم کے سربراہی اجلاس کے لیے تیاریاں زور و شور سے جاری۔ وفاقی دارالحکومت کو دلہن کی طرح سجا دیا گیا۔ مرکزی شاہراہیں رنگ برنگی روشنیوں سے جگمگا اٹھی۔ پھولوں اور دیدہ زیب پودوں سے بھی سجاوٹ اسلام آباد کی شاہراہوں پر مختلف ملکوں کے جھنڈے لہرا دیے گئے۔ افغانستان شنگھائی تعاون تنظیم کے اجلاس میں شریک نہیں ہوگا۔ افغانستان کو ایس سی او سیکریٹریٹ کی جانب سے دعوت نہیں دی گئی۔ پاکستان نے بطور ایس سی او چیئر افغانستان کی شرکت میں رکاوٹ نہیں ڈالی۔ افغانستان ایس سی او کا ممبر نہیں، آبزرور ہے، رکنیت غیر فعال ہے۔ اسرائیل کے لبنان پر تابڑ توڑ حملے جاری۔ اسرائیلی فضائیہ کے بیروت سمیت لبنان کے مختلف علاقوں میں 57 فضائی حملے اور گولہ باری۔ 24 گھنٹوں میں 60 افراد شہید، 168 زخمی۔ لبنان میں شہداء کی تعداد 2229 ہو گئی۔ اسرائیلی فورسز نے جنوبی لبنان میں 2 روز کے دوران اقوام متحدہ کی امن فوج کو نشانہ بنایا۔ حزب اللہ نے اسرائیل پر متعدد راکٹ داغ دیے۔ اسرائیلی فوج کا راکٹ مار گرانے کا دعویٰ۔ ایرانی پارلیمنٹ کے اسپیکر اسرائیلی حملوں کے دوران بیروت پہنچ گئے۔ محمد باقر غالب نے 2 حزب اللہ قانون سازوں کے ساتھ متاثرہ علاقوں کا دورہ کیا۔ اسرائیل نے ایران پر بھی حملے کی تیاری کر لی۔ ایرانی میزائلوں سے بچنے کے لیے امریکہ اسرائیل میں اینٹی بیلسٹک میزائل سسٹم نصب کرے گا۔ اسرائیلی میڈیا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان سے ٹیلی فونک رابطہ۔ فلسطین اور لبنان کی موجودہ صورتحال پر بات چیت ہوئی۔ دونوں رہنماؤں کا فلسطین اور لبنان کے عوام کی مکمل حمایت جاری رکھنے کا اعادہ۔ یورپی یونین کے وزیر خارجہ نے بھی سعودی ہم منصب سے ٹیلی فونک گفتگو میں مشرق وسطیٰ کی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا۔ جوزف بوریل کی خطے میں قیام امن کے لیے سعودی اقدامات کی تعریف۔ ریاض میں پاکستان سعودی عرب دو طرفہ دفاعی صنعتی فورم کا 7واں اجلاس۔ چیف آف جنرل اسٹاف لیفٹیننٹ جنرل محمد اویس دستگیر کی قیادت میں پاکستان کی تینوں سروسز کے وفد کی شرکت۔ سعودی وفد کی قیادت نائب وزیر دفاع انجینئر طلال بن عبداللہ نے کی۔ چیف آف جنرل اسٹاف کا سعودی رائل فورسز کی تعداد میں اضافے کے لیے پاکستان کی مسلسل حمایت کے عزم کا اعادہ۔ سعودی وفد نے پاکستان کی کامیابیوں کا اعتراف اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں قربانیوں کو سراہا۔ سعودی وفد نے علاقائی امن اور استحکام کے لیے پاکستان کی شراکت کا بھی اعتراف کیا۔ فورم نے عالمی اور علاقائی چیلنجز اور دفاعی فورسز پر اثرات کا جائزہ لیا۔ ISPR۔ کراچی ایئرپورٹ کے قریب خودکش دھماکے کا کیس میں ہم پیش رفت۔ خودکش دھماکہ پاکستان اور چائنا کے تعلقات خراب کرنے کی سازش قرار۔ CTD نے ابتدائی رپورٹ عدالت میں پیش کر دی۔ خودکش دھماکے میں بلوچستان لبریشن آرمی کو ملوث قرار دیا گیا۔ دہشت گردوں نے ملک دشمن غیر ملکی خفیہ ایجنسی کی مدد سے دھماکہ کیا۔ معلوم دہشت گرد نے اپنی گاڑی کو چائنیز باشندوں کے کانوائے کی گاڑیوں کے قریب لا کر بلاسٹ کیا۔ رپورٹ کا متن: دھماکے میں 2 چینی باشندوں سمیت 3 افراد ہلاک، 12 زخمی ہوئے تھے۔ اسرائیلی فوج نے شمالی غزہ میں زمینی آپریشن تیز کر دیا۔ جبالیہ، بیت خانون اور
بیت الاحیاء میں ایک بار پھر فوج بھیج دی گئی۔ اسرائیلی فوج نے توپ خانے کی گولہ باری سے خان یونس کے مشرقی علاقوں کو نشانہ بنایا۔ حملوں میں 30 فلسطینی شہید، 90 زخمی۔ اسرائیلی فوج کا کمال عدوان، ہسپتال خالی کرانے کا حکم۔ اسرائیلی جارحیت سے شہید ہونے والے فلسطینیوں کی مجموعی تعداد 42,175 ہو گئی۔ قسام بریگیڈز کا رفح میں 2 اسرائیلی ٹینکوں بلڈوزر کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔